بغیر ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے گئے. تو اس میں کتنی تقریر ہو گئی؟ کل چار. پہلی رکعت میں بھی چار تقریر ہوئی تھی, دوسری رکعت میں بھی چار تقریر ہوئی تھی. تو پہلی رکعت میں ایک تقریر تقریر تحریمہ والی اس کو نکال دیجئے, تو تین تقریر ہوئی جو زائد تقریر ہو گئی. دوسری رکعت کے اندر پہلی تین تقریر وہ زائد تقریر ہوئی, اور آخری والی تقریر جو رکوع کی تقریر ہے نماز کی وہ تقریر ہوئی. اس طریقے سے سات زائد چھ تقریروں والی نماز آپ کی ادا ہو جائے. رکوع کے بعد پھر سجدے کریں, سجدے کے بعد پھر سلام پھیرا جائے گا, سلام پھیرنے کے بعد پھر تکبیر بولنا پڑے گا, تکبیر نشی کا اللہ اکبر اللہ اکبر تین بار. پھر اس کے بعد امام صاحب خطبہ پڑھیں گے, آپ خطبہ سماعت فرمائیں گے. پھر اس کے بعد دو بڑی صلوات و سلام کا لگانا ہوگا, پھر مختصر سی دعا ہوگی, دعا کے بعد پھر مصافحہ اور معانقہ آپ کو کرنا ہے, محبت کے ساتھ گلے ملنا ہے, مصافحہ کرنا ہے. اللہ کی تسبیح و تحریم بلند کرتے ہوئے اپنے اپنے گھروں میں جائیے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قربانی پیش کیجیے. الحمد لله.
स्टेशन में मेरा नाम दे दीजिए, मुझे आपका बैग चेक करना है। एक मिनट ठहरिए, बैग चेक करना। मैं हाँ, आप बैग चेक करिए, मैं आपका आपका ले रहा हूँ। तो भैया अभी ट्रीटेड, मुझे आपका आईडी का जरूर, आईडी की जरूरत। द फर्स्ट टाइम इन 20 इयर्स आई हैव बीन स्टॉप बाय द मुंबई पुलिस। आई रिस्पेक्ट देम अ लॉट, बट दिस इज एंड मिस्टर एकनाथ शिंदे एंड मिस्टर देवेंद्र फडणवीस, आई लाइक टू नो that this is the kind of treatment as a minority we get in Mumbai. I hope Narendra Modi ji is watching all this. Thank you. ईद मुबारक। बांद्रा स्लॉटर हाउस कंपाउंड।